مسعود جاوید سر، آپ کا دوست، موٹیویشنل اسپیکر، ہیلتھ اینڈ بزنس کنسلٹنٹ۔ دوستو، آپ کو میں آج ایک بہت ہی خوبصورت سی کہانی بتا رہا ہوں۔ ایک بزرگ کا گزر ہو رہا تھا ندی کے کنارے سے، وہاں پر انہوں نے دیکھا کہ ایک شخص ندی کے کنارے بیٹھا کچھ کام کر رہا ہے۔ جب وہ آہستہ آہستہ اس کے قریب گئے تو انہوں نے دیکھا کہ ندی میں سے جو مچھلیاں باہر آ رہی تھیں، اس شخص نے اس میں سے ایک ایک مچھلی اٹھا اٹھا کر ندی میں واپس پھینک رہا تھا۔ اور بزرگ اس کے پاس گئے، پوچھنے لگے، بولے بیٹا یہ کیا کر رہے ہو؟ بزرگ نے بہت اچھا سا جواب دیا، بولے چاچا میں اس مچھلی کی جان بچا رہا ہوں۔ بزرگ نے کہا کہ بیٹا اتنی مچھلیاں باہر آ رہی ہیں، تم ایک مچھلی کی جان بچا کر کیا کر لو گے؟ اس شخص نے بہت ہی خوبصورت سا اور پیارا سا جواب دیا، کہنے لگا کہ چاچا میں، میری جتنی کیپیسٹی ہے، میری جتنی حیثیت ہے، میں ایک مچھلی کو ایک وقت میں جان بچا رہا ہوں، یہ میرے لیے کافی ہے، اس میں میں خوش ہوں، میرا دل خوش ہے اور میرا رب خوش ہے۔ چاچا کو یہ بات کچھ سمجھ میں نہیں آئی، چاچا سوچنے لگے کہ عجیب سا شخص ہے اور سوچ کر چلے گئے۔ کچھ دنوں بعد پھر چاچا کو ادھر ہی سے گزر ہوا، اس بزرگ شخص کو ادھر ہی سے گزر ہوا، انہوں نے دیکھا کہ اب وہ شخص اکیلا نہیں ہے، اس شخص کے ساتھ 20-25-30-40 لوگ جمع ہوئے ہیں اور سب کے سب وہی کام کر رہے ہیں۔ چاچا کو حیرت ہوئی، بہرحال دیکھتے ہوئے وہ گزر گئے۔ پھر کچھ دنوں کے بعد ان کا ادھر سے گزر ہوا، اب وہ کیا دیکھتے ہیں کہ وہ شخص تو وہاں پر موجود ہے لیکن اس کے ساتھ ایک بہت بڑا مجمع وہاں پر موجود ہے اور سب کے سب وہی کام کر رہے ہیں جو وہ ایک شخص پہلے کر رہا تھا، یعنی مچھلی کو بچانے کا کام سب لوگ کر رہے تھے۔ بزرگوں کو حیرت ہوئی، اس نے اس شخص کے پاس گیا، پھر پوچھا، بولے بیٹا میں پہلے جب آپ کے پاس آیا تھا تو آپ اکیلے یہ کام کر رہے تھے، اب کیا ماجرا ہے اتنے لوگ آپ کے ساتھ ہیں؟ بزرگوں کو اس شخص نے جواب دیا، چاچا یہ کوئی حیرت کی بات نہیں ہے، میں اکیلا نکلا تھا ایک مچھلی کی جان بچانے کے لیے، اپنے 24 گھنٹے میں سے ایک گھنٹے کا وقت تو نکال کے میں اس نیک کام کو کر رہا تھا، اب میرے اس کام کو دیکھتے ہوئے جس طریقے سے آپ نے پوچھ کر اس وقت تو آگے بڑھ گئے تھے، اسی طریقے سے بہت سے لوگ آتے گئے، پوچھتے گئے اور میرے ساتھ جڑتے گئے، میرا کام ان کو اچھا لگنے لگا، وہ میرے ساتھ جڑتے گئے اور جڑتے جڑتے آج یہ کارواں کی شکلوں میں بن گئے، اور آج ہم سب اپنے 24 گھنٹے میں سے، جن جو بہت بیزی ہم لوگ رہتے ہیں لیکن اس کے بعد بھی اپنے اس 24 گھنٹے میں سے ہم لوگ ایک گھنٹہ نکالتے ہیں، یہاں پر آتے ہیں اور مچھلیوں جتنی بھی باہر آتی ہیں ہم لوگ ان کو واپس پانی میں ڈال دیتے ہیں، ان کی جان بچانے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس چاچا کو بہت ہی اچھا لگا جواب سن کر، ان کو افسوس بھی ہوا کہ کاش میں اس وقت ان کے ساتھ آ گیا ہوتا تو میرا نام بھی پہلے ہوتا، اب تک میں کتنے ثواب کا کام کر چکا ہوتا، کتنے اچھے کام کر چکا ہوتا۔ بہرحال اس وقت سے وہ چاچا کا بھی یہی کام ہو گیا۔ تو دوستو، اسی طریقے سے میں بھی نکلا ہوں اپنے سماج کو، اپنی قوم کو تمام چیزوں سے بچانے کے لیے۔ آج ہماری قوم کو بہت سخت ضرورت ہے چیزوں، دوستو، ہر چیز میں، ایجوکیشن میں، بزنس میں، اور جو نشے میں ہم لوگ ڈوبے ہوئے ہیں، بیماریوں میں، دوا خانوں میں ہمارے پیسے جا رہے ہیں، اس طریقے سے آج ہماری قوم جو ہے وہ ایک مجبور قوم ہوتی جا رہی ہے، ایجوکیشن سے بچھڑتی جا رہی ہے۔ تو ہم اس چینل کے ذریعے ان تمام لوگوں کو، لاکھوں لوگوں کو، کروڑوں لوگوں کو ہم لوگ بچانا چاہتے ہیں، ان کو ایک ہیلدی مستقبل دینا چاہتے ہیں دوستو، ان کا سماج کے اندر ایک مقام دینا چاہتے ہیں۔ اس چینل کے ذریعے ہم ان تمام اسٹوڈنٹ کی بھی مدد کریں گے جو آگے بڑھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے موٹیویشنل اسپیچ رہے گی، موٹیویشنل ویڈیوز رہے گا، ان کو زندگی میں آگے بڑھنے کا طریقہ بتایا جائے گا۔ ٹیچرز کے لیے بھی بہت ہی اچھی اچھی چیزیں لے کر آئے ہیں ہم اس چینل کے اندر، اور ساتھ ہی ساتھ دوستو، جو لوگ بزنس کرنا چاہتے ہیں وہ بزنس کیسے بڑھائیں، کس طریقے سے بڑھائیں، کون سا بزنس کریں، اپنے بزنس سے ہر کوئی جو ہے وہ پریشان ہوتا ہے، یہ پریشانی نہ ہو۔ اور ساتھ ہی ساتھ دوستو، ایک اور چیز میں آپ سے کہنا چاہوں گا کہ آج ہر گھر میں بیماریاں موجود ہیں، چھوٹی بڑی بیماریاں ہر گھر میں موجود ہیں، تو ہم اس سے کس طریقے سے بچ سکتے ہیں، کیسے بچ سکتے ہیں، اس چینل کے ذریعے ان تمام چیزوں کو بھی کور کیا جائے گا۔ اور ساتھ ہی ساتھ دوستو، میرے اس اکیلے کے کام میں آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو سکتے ہو،
جتنے لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، جتنے لوگ اس چینل کو دیکھ رہے ہیں، میں سب سے کہوں گا کہ آپ سب لوگ اس کو سب سے پہلے سبسکرائب کر لیں، بیل بٹن دبا دیں، تاکہ جب بھی میں کوئی نیا موٹیویشن لے کر آؤں، نئی بیداری آپ کے اندر پیدا کرنے کے لیے کچھ چیزیں نئی لے کر آؤں، تو سب سے پہلے آپ کو وہ مل جائے۔ تو دوستو، سب سے پہلے آپ اپنا سبسکرائب کریں، بیل بٹن دبائیں۔ نیٹ فری ہے دوستو، آپ کا سبسکرائب کرنے سے کچھ نقصان ہونے والا نہیں ہے، آپ بیل بٹن بھی دبا دیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ اپنی قوم کو، اپنے نوجوانوں کو، اپنے گھر کو، اپنے آپ کو، تمام لوگوں کو ایک ہیلدی مستقبل دینے کے لیے ہمارے ساتھ جڑیے، ہمارے اس چینل میں جڑیے، اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور اس چینل کو جتنا ہو سکے دوستو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجئے۔ اور میرا یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھا لگ رہا ہے اور میرا یہ کام آپ کو اچھا لگ رہا ہے تو اسے لائک بھی ضرور کیجئے دوستو۔ دوستو، اس چینل کو سبسکرائب کرنے سے آپ کو فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کی اپنی خود کی زندگی میں ایک بہت بڑا بدلاؤ آئے گا، آپ کے اپنے سماج میں، آپ کے اپنے محلے میں، آپ کے اپنے پڑوس میں، آپ کے اپنی فیملی میں، آپ کی اپنی خاندان میں، اپنے ملکوں میں، اپنے گاؤں میں ایک بہت بڑا چینجز آئے گا، اور انشاءاللہ ایک بہت اچھا صحت مند مستقبل ہمارے سامنے آئے گا۔ دوستو، نروس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی بھی کام چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا، ہر کام کا ریزلٹ تو پہلے چھوٹا ملتا ہے، آہستہ آہستہ وہ بڑا ہوتا جاتا ہے۔ تو دوستو، ہم کو اس بارے میں فکر نہیں کرنا ہے کہ کون ہمارے ساتھ آ رہا ہے، کون ہمارے ساتھ نہیں آ رہا ہے، بس آپ کا چینل کو سبسکرائب کیجئے، اپنے ساتھ روزانہ آپ ایک کام کر لیجئے، جس طریقے سے وہ شخص روز ایک گھنٹہ دے رہا تھا، دھیرے دھیرے اس کے ساتھ کارما بنتا گیا۔ میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کر رہا ہوں۔ دوستو، آپ بھی لوگوں کو شیئر کیجئے، سبسکرائب کرنے کے لیے کہیے، لوگوں کو صرف اتنا بتائیے کہ آپ خود بھی سبسکرائب کیجئے، دوسروں کو بھی سبسکرائب کرائیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اس کے ساتھ شیئر بھی ضرور کرتے رہے، کیونکہ آپ کا ایک شیئر ہمارے لاکھوں کروڑوں لوگوں کی زندگی تبدیل کر سکتا ہے۔ تو دوستو، گڈ بائے۔